अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 18 नवंबर से मार्स प्लैनेट की एनर्जीज में बड़ी किस्म की मौसर तब्दीली का आगाज होने जा रहा है। मार्स प्लैनेट इससे पहले बुर्ज सरतान में हबूत की कमज़ोर और नेगेटिव हालत में रहा है। मरीख 5 सितंबर को बुर्ज सरतान में एंटर हुआ था और तकरीबन 2 माह का अरसा मुसलसल अपनी एनर्जीज में नेगेटिविटी के बाइस तमाम ज़ोडिक साइन के मुख्तलिफ किस्म की तशवीशनाक सिचुएशंस क्रिएट करता रहा है। मार्स सियारे का बुर्ज सरतान में क़याम इख्तलाफात, लड़ाई झगड़े और मुख्तलिफ बरूज की ज़िंदगी में फसाद और मुतशद्दिद रवैये का बाइस भी बनता रहा है। अलबत्ता मरीख अपनी एनर्जीज को दोबारा बहाल कर रहा है। 18 नवंबर से मरीख बुर्ज असद में अपनी ओज पर चला जाएगा, जिससे तमाम बरूज की लाइफ में मुश्किलात में कमी के साथ साथ खुशियाँ और मुसरतें आएंगी और आपकी काबिलियत में इजाफे जैसी सूरत हाल पैदा होगी। मरीख चूँकि एग्रेसिव और गर्म जोशी वाले असरात रखता है, जिसकी वजह से तमाम बरूज की ज़िंदगी में एक्साइटमेंट की एक नई लहर उभरने वाली है। अलबत्ता इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मरीख के ओज याफ्ता असरात बुर्ज सरतान की लाइफ के लिए कैसे फ़वाइद और बेनिफिट्स लाने का बाइस बन सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस में दिलचस्पी रखते हैं, अगर आपका ज़ोडिक साइन कैंसर है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िज़ कैंसर ख़वातीनो हज़रात, मरीख का ये ट्रांजिट खसूसी किस्म की अहमियत का हामिल होगा, क्योंकि मरीख सारा आपका रूलर है और एज अ रूलर मरीख का 5वें घर में जाना आपकी ज़िंदगी में एक्साइटमेंट पैदा करने का बाइस बनेगा। ज़िंदगी के मामलात में आप ज़्यादा बाहौसला और मुस्तकिल मिजाज हो सकते हैं। मरीख आपके लिए ज़ाती तौर पर एक साथ सियारा है जो हालत ओज में बुर्ज असद में रहते हुए आपको पर्सनली अफेक्ट करेगा। इसके अलावा ऐसे कैंसेरियन अफराद जो मैरिड हैं और साहिब औलाद हैं, तो आपकी औलाद की ज़िंदगी में 11 नवंबर से गैर मामूली तब्दीलियाँ जो कि मुस्बत होंगी पैदा करने का बाइस बनेगा। 18 नवंबर से मार्स का 5वें घर में साध होना आपको पर्सनली स्ट्रॉन्ग बनाएगा, खसूसी तौर पर मुस्तकबिल के हवाले से प्लान करने और फिर उन बनाए गए हुए प्लान्स पर अमल दरामद करने के लिए आपके पास मौके होंगे। आप इस ड्यूरेशन में ख़ानदानी इख्तलाफात से जान छुड़वा सकते हैं। पिछले कुछ अरसे से मरीख बुर्ज असद में क़याम पजीर रहते हुए आपको घरेलू ज़िंदगी में बड़ी मुश्किलात देता रहा है। अलबत्ता अब आप वालिदैन और फैमिली के दीगर लोगों से ज़्यादा हमआहंगी पाएंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग्स में इजाफा होगा। मरीख का ओज आप में आला तबके के अफराद से ताल्लुकात बनाने, खसूसी तौर पर मिलिट्री के शोबे या सरकारी शोबे में आला असर व नफूस और इन्फ्लुएंस रखने वाले अफराद से ताल्लुकात बढ़ा सकता है। 11 नवंबर तक आपको किस्मत के हवाले से वीनस की नहस एनर्जीज का सामना होगा, लेकिन 18 नवंबर से बुर्ज असद में मरीख के आने से आपकी किस्मत के घर पर जो नजरात पड़ेंगी वो आपको किस्मत के मनफी किस्म के रुझानात से निकालने का बाइस बनेगी। आप 18 नवंबर के बाद अपनी किस्मत के हवाले से ज़्यादा पुरउम्मीद और होपफुल दिखाई दे सकते हैं। आपके मामलात के पीछे जो स्पिरिट और जज्बा होगा वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव और पॉजिटिव होगा। 11 नवंबर को बुर्ज कौस यानी आपके जायचे के 90 घर को छोड़ देगा और आप मरीख की पॉजिटिव और मुस्बत एनर्जीज की जद में आ जाएंगे, जिससे किस्मत के मामलात आपके हक में होना शुरू हो जाएंगे। 18 नवंबर से 11 दिसंबर तक का ड्यूरेशन आपको ज़्यादा एक्टिव और अपनी धुन में मगन रहने वाला बनाएगा। आप वो करने के मूड में हो सकते हैं जो आपकी राय में बेहतर और मुनासिब हो। साहिब औलाद इस ड्यूरेशन में औलाद के हवाले से अच्छे स्टेप्स लेने के काबिल होंगे। इसके अलावा आपकी औलाद की तरफ से आपको बेहतरी की खबरें मिल सकती हैं। आपकी दूर अंदेशी और फॉरवर्ड साइड इस ड्यूरेशन में बढ़ सकती है। मार्स दुश्मनों के खिलाफ मुकाबला करने में आपको फतह याबी और कामयाबी देगा। मरीख का ओज आपको ज़िंदगी के हवाले से आपको वाज़ेह और क्लियर सोचें अता करेगा। आप ज़्यादा प्रैक्टिकल लोगों में शामिल होंगे। आपके मिजाज में हमवारियत के साथ साथ एग्रेशन भी पाया जा सकता है। इसके अलावा आपके लिए मंगनी और रिश्ता तय करने के मामलात में भी फ़ायदेमंद सूरत हाल पैदा होगी। ऐसे कैंसेरियन पेरेंट्स जिनकी औलाद उनसे दूर है, आपके पास औलाद से मिलने, उनकी तरबियत करने या उनके साथ एंटरटेनमेंट और तफरीहात करने के मौके होंगे। मार्स इससे पहले 2 माह का अरसा बुर्ज सरतान में गुजारते हुए आपको काफ़ी सारी मुश्किलात देता रहा है। खसूसी तौर पर आपको लोगों के साथ हम आहंगी बरकरार रखने में चैलेंजेस पेश आए हैं। मरीख बुर्ज सरतान में होने से आपके करीबी रिलेशंस और ताल्लुकात आपके बहन भाइयों और कुर्ब और जवार में रहने वाले लोगों से
आपके इख्तलाफात हुए हैं। यूँ लगता है कि सितंबर अक्टूबर में आपकी किसी से लड़ाई भी हुई है। दरअसल आप मरीख के हबूत के ज़ेरे असर थे, जिसने आपको रूहानी तौर पर भी डिसऑर्डर्ड कर दिया था। हार का खौफ और नाकामी का डर भी इस मंथ में आपके लिए मुश्किलात पैदा करता रहा है और आपको स्टेप लेने से पहले हज़ारों वसवसों के गर्दाब में हिसाब महसूस करते रहे हैं। आपकी तालीमी ज़िंदगी में भी मरीख का हबूत आपको अदम दिलचस्पी और खल्फिशार देता रहा है। इसी तरह आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी और इज़्दवाजी ज़िंदगी में भी मार्स के हबूत के ज़ेरे असरात में आपकी लव लाइफ को भी बहुत महदूद किए रखा है। अलबत्ता मरीख आपके जायचे के ख़ानदानी अमूर के घर में और याफ्ता हालत में अगले 34 दिन गुजारेगा, जिससे ख़ानदानी मामलात को आगे बढ़ाने और अपनी फैमिली लाइफ में ठोस इक़दाम करने का मौका मिलेगा। जायचे के चौथे घर में मार्स का पावरफुल हो जाना आपको रूहानी तौर पर भी सपोर्ट करेगा, जिससे वहमो इबान और शकूक व शुबात का खात्मा होगा। आप इस ड्यूरेशन में नया घर तामीर करने और पुराने घर की तामीर व मरम्मत करने और घर के मामलात में अहम फैसले करने या डिसीजन करने या अपनी घरेलू ज़िंदगी में इख्तलाफात करते हुए आगे बढ़ते हुए मालूम हो सकते हैं। मरीख इशारा देता है कि 18 नवंबर से 11 दिसंबर तक का वक्त आपके लिए ज़्यादा मोटिवेशन वाला और आपको अपने अज़्म व इरादे में ज़्यादा स्ट्रेंथन करने वाला होगा। विरासती मामलात में जीत हासिल करने के लिए, ज़राई और विरासती मामलात से फ़वाइद हासिल करने के लिए और ख़ानदानी बिजनेसेस को आगे बढ़ाने के लिए आप इस ड्यूरेशन में लीड करते हुए नज़र आ सकते हैं। इससे पहले अगर आपको अपने करीबी लोगों का साथ नहीं मिला तो इस ड्यूरेशन में आपके करीब के रिश्तेदारों और फैमिली मेंबर्स की आपको मदद हासिल होगी। ऐसे कैंसेरियन ख़वातीनो हज़रात जिनकी ससुराली रिलेटिव से क्लेश या इख्तलाफात चल रहे हैं, आपको आपके ताल्लुकात को राह रास्त पर रखना आसान होगा। मार्च चूँकि आपकी मोहब्बत का सियारा है, हालत औज में आपको मोहब्बत के मामलात और मैरिड लाइफ में भी आसानियाँ देगा। ओवरऑल देखा जाए तो 18 नवंबर से 11 दिसंबर तक का अरसा ताल्लुकात को मजबूत करने और अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी यानी फैमिली लाइफ में मजबूत बुनियादों को इज़्दवार करने वाला वक्त होगा। आपकी घरेलू ज़िंदगी के हवाले से 18 नवंबर से शुरू होने वाला वक्त गोया एक काया पलट वक्त हो सकता है, जिसमें आप ज़्यादा मुतमईन, कॉन्फिडेंट और ज़्यादा संजीदा तरीके से चीज़ों को डील कर सकते हैं। 18 नवंबर से शुरू होने वाला ये वक्त खासा हेल्दी ड्यूरेशन का वक्त होगा, जो आपकी लाइफ को मुतहर्रिक करने में अहम किरदार अदा कर सकता है। इससे पहले सितंबर और अक्टूबर में मरीख बुर्ज सरतान में हबूत याफ्ता रहा है, जिसकी वजह से आपको माली तौर पर गैर वाज़ेह और गैर मुतमईन सूरत हाल का सामना रहा है। मार्स एक ऐसा प्लेनेट है जो जुर्रत व हिम्मत और दिलेरी की इलामत समझा जाता है और इसके साथ साथ मरीख की बदौलत ही इंसान के हौसले बुलंद रहते हैं। मरीख की हबूत ने आपको माली यानी रुपए पैसे के हवाले से डैमेज किया है। इस ड्यूरेशन में आपको सेहत के हवाले से भी फवाइद देगा। 18 नवंबर से मरीख के हबूत का खात्मा हो रहा है और नेक्स्ट 34 डेज मरीख आपके करीबी ताल्लुकात के घर में नाराज रिश्तेदारों को मनाने और उनसे रिलेशन को मजबूत करने की तरफ ले जाने वाला होगा। शादी ब्याह करने या इज़्दवाजी ज़िंदगी या लव लाइफ में आपके लिए ये ड्यूरेशन ज़्यादा अमली सरगर्मियाँ दिखाने का बाइस बन सकता है। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो। 18 नवंबर से मार्स प्लैनेट की एनर्जीज में बड़ी किस्म की मौसर तब्दीली का आगाज होने जा रहा है। मार्स प्लैनेट इससे पहले बुर्ज सरतान में हबूत की कमज़ोर और नेगेटिव हालत में रहा है। मरीख 5 सितंबर को बुर्ज सरतान में एंटर हुआ था और तकरीबन 2 माह का अरसा मुसलसल अपनी एनर्जीज में नेगेटिविटी के बाइस तमाम ज़ोडिक साइन के मुख्तलिफ किस्म की तशवीशनाक सिचुएशंस क्रिएट करता रहा है। मार्स सियारे का बुर्ज सरतान में क़याम इख्तलाफात, लड़ाई झगड़े और मुख्तलिफ बरूज की ज़िंदगी में फसाद और मुतशद्दिद रवैये का बाइस भी बनता रहा है। अलबत्ता मरीख अपनी एनर्जीज को दोबारा बहाल कर रहा है। 18 नवंबर से मरीख बुर्ज असद में अपनी ओज पर चला जाएगा, जिससे तमाम बरूज की लाइफ में मुश्किलात में कमी के साथ साथ खुशियाँ और मुसरतें आएंगी और आपकी काबिलियत में इजाफे जैसी सूरत हाल पैदा होगी। मरीख चूँकि एग्रेसिव और गर्म जोशी वाले असरात रखता है, जिसकी वजह से तमाम बरूज की ज़िंदगी में एक्साइटमेंट की एक नई लहर उभरने वाली है। अलबत्ता इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मरीख के ओज याफ्ता असरात बुर्ज असद की लाइफ के लिए कैसे फ़वाइद और बेनिफिट्स लाने का बाइस बन सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस में दिलचस्पी रखते हैं, अगर आपका ज़ोडिक साइन लियो है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
اور اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ معزز لیو خواتین و حضرات، مریخ کا یہ ٹرانزٹ خصوصی قسم کی اہمیت کا حامل ہوگا کیونکہ مریخ سیارہ آپ کا رولر ہے، اور ایز اے رولر مریخ کا 5ویں گھر میں جانا آپ کی زندگی میں ایکسائٹمنٹ پیدا کرنے کا باعث بنے گا۔ زندگی کے معاملات میں آپ زیادہ باحوصلہ اور مستقل مزاج ہو سکتے ہیں۔ مریخ آپ کے لیے ذاتی طور پر ایک ساتھ سیارہ ہے جو حالت اوج میں برج اسد میں رہتے ہوئے آپ کو پرسنلی افیکٹ کرے گا۔ اس کے علاوہ ایسے لیو افراد جو میرڈ ہیں اور صاحب اولاد ہیں تو آپ کی اولاد کی زندگی میں 11 نومبر سے غیر معمولی تبدیلیاں جو کہ مثبت ہوں گی پیدا کرنے کا باعث بنے گا۔ 18 نومبر سے مارس کا 5ویں گھر میں ساتھ ہونا آپ کو پرسنلی سٹرونگ بنائے گا، خصوصی طور پر مستقبل کے حوالے سے پلان کرنے اور پھر ان بنائے گئے ہوئے پلانز پر عمل درآمد کرنے کے لیے آپ کے پاس مواقع ہوں گے۔ آپ اس ڈیوریشن میں خاندانی اختلافات سے جان چھڑوا سکتے ہیں۔ پچھلے کچھ عرصے سے مریخ برج اسد میں قیام پذیر رہتے ہوئے آپ کو گھریلو زندگی میں بڑی مشکلات دیتا رہا ہے، البتہ اب آپ والدین اور فیملی کے دیگر لوگوں سے زیادہ ہم آہنگی پائیں گے۔ آپ کی انڈرسٹینڈنگز میں اضافہ ہوگا۔ مریخ کا اوج آپ میں اعلیٰ طبقے کے افراد سے تعلقات بنانے، خصوصی طور پر ملٹری کے شعبے یا سرکاری شعبے میں اعلیٰ اثر و نفوذ اور انفلوئنس رکھنے والے افراد سے تعلقات بڑھا سکتا ہے۔ 11 نومبر تک آپ کو قسمت کے حوالے سے وینس کی نحس انرجیز کا سامنا ہوگا، لیکن 18 نومبر سے برج اسد میں مریخ کے آنے سے آپ کی قسمت کے گھر پر جو نظرات پڑیں گی وہ آپ کو قسمت کے منفی قسم کے رجحانات سے نکالنے کا باعث بنے گی۔ آپ 18 نومبر کے بعد اپنی قسمت کے حوالے سے زیادہ پر امید اور ہوپ فل دکھائی دے سکتے ہیں۔ آپ کے معاملات کے پیچھے جو اسپرٹ اور جذبہ ہوگا وہ بہت زیادہ اگریسو اور پازیٹیو ہوگا۔ 11 نومبر کو برج قوس یعنی آپ کے زائچے کے 90 گھر کو چھوڑ دے گا اور آپ مریخ کی پازیٹیو اور مثبت انرجیز کی زد میں آ جائیں گے، جس سے قسمت کے معاملات آپ کے حق میں ہونا شروع ہو جائیں گے۔ 18 نومبر سے 11 دسمبر تک کا ڈیوریشن آپ کو زیادہ ایکٹیو اور اپنی دھن میں مگن رہنے والا بنائے گا۔ آپ وہ کرنے کے موڈ میں ہو سکتے ہیں جو آپ کی رائے میں بہتر اور مناسب ہو۔ صاحب اولاد اس ڈیوریشن میں اولاد کے حوالے سے اچھے سٹیپس لینے کے قابل ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی اولاد کی طرف سے آپ کو بہتری کی خبریں مل سکتی ہیں۔ آپ کی دور اندیشی اور فارورڈ سائٹ اس ڈیوریشن میں بڑھ سکتی ہے۔ مارس دشمنوں کے خلاف مقابلہ کرنے میں آپ کو فتح یابی اور کامیابی دے گا۔ مریخ کا اوج آپ کو زندگی کے حوالے سے آپ کو واضح اور کلیئر سوچیں عطا کرے گا۔ آپ زیادہ پریکٹیکل لوگوں میں شامل ہوں گے۔ آپ کے مزاج میں ہمواریت کے ساتھ ساتھ ایگریشن بھی پایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے لیے منگنی اور رشتہ طے کرنے کے معاملات میں بھی فائدہ مند صورتحال پیدا ہوگی۔ ایسے لیو پیرنٹس جن کی اولاد ان سے دور ہے آپ کے پاس اولاد سے ملنے، ان کی تربیت کرنے یا ان کے ساتھ انٹرٹینمنٹ اور تفریحات کرنے کے مواقع ہوں گے۔ مارس اس سے پہلے 2 ماہ کا عرصہ برج سرطان میں گزارتے ہوئے آپ کو کافی ساری مشکلات دیتا رہا ہے، خصوصی طور پر آپ کو لوگوں کے ساتھ ہم آہنگی برقرار رکھنے میں چیلنجز پیش آئے ہیں۔ مریخ برج سرطان میں ہونے سے آپ کے قریبی ریلیشنز اور تعلقات آپ کے بہن بھائیوں اور قرب و جوار میں رہنے والے لوگوں سے آپ کے اختلافات ہوئے ہیں۔ یوں لگتا ہے کہ ستمبر اکتوبر میں آپ کی کسی سے لڑائی بھی ہوئی ہے۔ دراصل آپ مریخ کے حبوط کے زیر اثر تھے جس نے آپ کو روحانی طور پر بھی ڈس آرڈرڈ کر دیا تھا۔ ہار کا خوف اور ناکامی کا ڈر بھی اس منتھ میں آپ کے لیے مشکلات پیدا کرتا رہا ہے اور آپ کو سٹیپ لینے سے پہلے ہزاروں وسوسوں کے گرداب میں حساب محسوس کرتے رہے ہیں۔ آپ کی تعلیمی زندگی میں بھی مریخ کا حبوط آپ کو عدم دلچسپی اور خلفشار دیتا رہا ہے۔ اسی طرح آپ کی محبت کی زندگی اور ازدواجی زندگی میں بھی مارس کے حبوط کے زیر اثرات میں آپ کی لو لائف کو بھی بہت محدود کیے رکھا ہے۔ البتہ مریخ آپ کے زائچے کے خاندانی امور کے گھر میں اور یافتہ حالت میں اگلے 34 دن گزارے گا، جس سے خاندانی معاملات کو آگے بڑھانے اور اپنی فیملی لائف میں ٹھوس اقدامات کرنے کا موقع ملے گا۔ زائچے کے 4تھے گھر میں مارس کا پاورفل ہو جانا آپ کو روحانی طور پر بھی سپورٹ کرے گا، جس سے وہم و ابہام اور شکوک و شبہات کا خاتمہ ہوگا۔ آپ اس ڈیوریشن میں نیا گھر تعمیر کرنے اور پرانے گھر کی تعمیر و مرمت کرنے اور گھر کے معاملات میں اہم فیصلے کرنے یا ڈیسیژن کرنے یا اپنی گھریلو زندگی میں اختلافات کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہوئے معلوم ہو سکتے ہیں۔ مریخ اشارہ دیتا ہے کہ 18 نومبر سے 11 دسمبر تک کا وقت آپ کے لیے زیادہ موٹیویشن والا اور آپ کو اپنے عزم و ارادے میں
میں زیادہ اسٹرینتھن کرنے والا ہوگا۔ وراثتی معاملات میں جیت حاصل کرنے کے لیے، زرعی اور وراثتی معاملات سے فوائد حاصل کرنے کے لیے اور خاندانی بزنسز کو آگے بڑھانے کے لیے آپ اس ڈیوریشن میں لیڈ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ کو اپنے قریبی لوگوں کا ساتھ نہیں ملا تو اس ڈیوریشن میں آپ کے قریب کے رشتہ داروں اور فیملی ممبرز کی آپ کو مدد حاصل ہوگی۔ ایسے لیو خواتین و حضرات جن کی سسرالی ریلیٹیو سے کلیش یا اختلافات چل رہے ہیں، آپ کو آپ کے تعلقات کو راہ راست پر رکھنا آسان ہوگا۔ مارچ چونکہ آپ کی محبت کا سیارہ ہے، حالت اوج میں آپ کو محبت کے معاملات اور میرڈ لائف میں بھی آسانیاں دے گا۔ اوورآل دیکھا جائے تو 18 نومبر سے 11 دسمبر تک کا عرصہ تعلقات کو مضبوط کرنے اور اپنی خاندانی زندگی یعنی فیملی لائف میں مضبوط بنیادوں کو استوار کرنے والا وقت ہوگا۔ آپ کی گھریلو زندگی کے حوالے سے 18 نومبر سے شروع ہونے والا وقت گویا ایک کایا پلٹ وقت ہو سکتا ہے، جس میں آپ زیادہ مطمئن، کانفیڈنٹ اور زیادہ سنجیدہ طریقے سے چیزوں کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ 18 نومبر سے شروع ہونے والا یہ وقت خاصا ہیلدی ڈیوریشن کا وقت ہوگا جو آپ کی لائف کو متحرک کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے ستمبر اور اکتوبر میں مریخ برج سرطان میں حبوط یافتہ رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو مالی طور پر غیر واضح اور غیر مطمئن صورتحال کا سامنا رہا ہے۔ مارس ایک ایسا پلینٹ ہے جو جرأت و ہمت اور دلیری کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مریخ کی بدولت ہی انسان کے حوصلے بلند رہتے ہیں۔ مریخ کی حبوط نے آپ کو مالی یعنی روپے پیسے کے حوالے سے ڈیمیج کیا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو صحت کے حوالے سے بھی فوائد دے گا۔ 18 نومبر سے مریخ کے حبوط کا خاتمہ ہو رہا ہے اور نیکسٹ 34 ڈیز مریخ آپ کے قریبی تعلقات کے گھر میں ناراض رشتہ داروں کو منانے اور ان سے ریلیشن کو مضبوط کرنے کی طرف لے جانے والا ہوگا۔ شادی بیاہ کرنے یا ازدواجی زندگی یا لو لائف میں آپ کے لیے یہ ڈیوریشن زیادہ عملی سرگرمیاں دکھانے کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ 18 نومبر سے مارس پلینٹ کی انرجیز میں بڑی قسم کی مؤثر تبدیلی کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ مارس پلینٹ اس سے پہلے برج سرطان میں حبوط کی کمزور اور نیگیٹو حالت میں رہا ہے۔ مریخ 5 ستمبر کو برج سرطان میں انٹر ہوا تھا اور تقریباً 2 ماہ کا عرصہ مسلسل اپنی انرجیز میں نیگیٹیوٹی کے باعث تمام زوڈک سائن کے مختلف قسم کی تشویشناک سچویشنز کریٹ کرتا رہا ہے۔ مارس سیارے کا برج سرطان میں قیام اختلافات، لڑائی جھگڑے اور مختلف بروج کی زندگی میں فساد اور متشدد رویے کا باعث بھی بنتا رہا ہے۔ البتہ مریخ اپنی انرجیز کو دوبارہ بحال کر رہا ہے۔ 18 نومبر سے مریخ برج اسد میں اپنی اوج پر چلا جائے گا، جس سے تمام بروج کی لائف میں مشکلات میں کمی کے ساتھ ساتھ خوشیاں اور مسرتیں آئیں گی اور آپ کی قابلیت میں اضافے جیسی صورتحال پیدا ہوگی۔ مریخ چونکہ اگریسو اور گرم جوشی والے اثرات رکھتا ہے، جس کی وجہ سے تمام بروج کی زندگی میں ایکسائٹمنٹ کی ایک نئی لہر ابھرنے والی ہے۔ البتہ اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے کہ مریخ کے اوج یافتہ اثرات برج سنبلہ کی لائف کے لیے کیسے فوائد اور بینیفٹس لانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ اگر آپ ایسٹرولوجیکل پریڈکشنز میں دلچسپی رکھتے ہیں، اگر آپ کا زوڈک سائن ورگو ہے تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ موزس ورگو خواتین و حضرات، مریخ کا یہ ٹرانزٹ خصوصی قسم کی اہمیت کا حامل ہوگا کیونکہ مریخ سیارہ آپ کا رولر ہے، اور ایز اے رولر مریخ کا 5ویں گھر میں جانا آپ کی زندگی میں ایکسائٹمنٹ پیدا کرنے کا باعث بنے گا۔ زندگی کے معاملات میں آپ زیادہ باحوصلہ اور مستقل مزاج ہو سکتے ہیں۔ مریخ آپ کے لیے ذاتی طور پر ایک ساتھ سیارہ ہے جو حالت اوج میں برج اسد میں رہتے ہوئے آپ کو پرسنلی افیکٹ کرے گا۔ اس کے علاوہ ایسے ورگو افراد جو میرڈ ہیں اور صاحب اولاد ہیں تو آپ کی اولاد کی زندگی میں 11 نومبر سے غیر معمولی تبدیلیاں جو کہ مثبت ہوں گی پیدا کرنے کا باعث بنے گا۔ 18 نومبر سے مارس کا 5ویں گھر میں ساتھ ہونا آپ کو پرسنلی اسٹرانگ بنائے گا، خصوصی طور پر مستقبل کے حوالے سے پلان کرنے اور پھر ان بنائے گئے ہوئے پلانز پر عمل درآمد کرنے کے لیے آپ کے پاس مواقع ہوں گے۔ آپ اس ڈیوریشن میں خاندانی اختلافات سے جان چھڑوا سکتے ہیں۔ پچھلے کچھ عرصے سے مریخ برج اسد میں قیام پذیر رہتے ہوئے آپ کو گھریلو زندگی میں بڑی مشکلات دیتا رہا ہے، البتہ اب آپ والدین اور فیملی کے دیگر لوگوں سے زیادہ ہم آہنگی پائیں گے۔
آپ کی انڈرسٹینڈنگز میں اضافہ ہوگا۔ مریخ کا اوج آپ میں اعلیٰ طبقے کے افراد سے تعلقات بنانے، خصوصی طور پر ملٹری کے شعبے یا سرکاری شعبے میں اعلیٰ اثر و نفوذ اور انفلوئنس رکھنے والے افراد سے تعلقات بڑھا سکتا ہے۔ 11 نومبر تک آپ کو قسمت کے حوالے سے وینس کی نحس انرجیز کا سامنا ہوگا، لیکن 18 نومبر سے برج اسد میں مریخ کے آنے سے آپ کی قسمت کے گھر پر جو نظرات پڑیں گی وہ آپ کو قسمت کے منفی قسم کے رجحانات سے نکالنے کا باعث بنے گی۔ آپ 18 نومبر کے بعد اپنی قسمت کے حوالے سے زیادہ پر امید اور ہوپفل دکھائی دے سکتے ہیں۔ آپ کے معاملات کے پیچھے جو اسپرٹ اور جذبہ ہوگا وہ بہت زیادہ اگریسو اور پازیٹیو ہوگا۔ 11 نومبر کو برج قوس یعنی آپ کے ذائچے کے 90 گھر کو چھوڑ دے گا اور آپ مریخ کی پازیٹیو اور مثبت انرجیز کی زد میں آ جائیں گے، جس سے قسمت کے معاملات آپ کے حق میں ہونا شروع ہو جائیں گے۔ 18 نومبر سے 11 دسمبر تک کا ڈیوریشن آپ کو زیادہ ایکٹیو اور اپنی دھن میں مگن رہنے والا بنائے گا۔ آپ وہ کرنے کے موڈ میں ہو سکتے ہیں جو آپ کی رائے میں بہتر اور مناسب ہو۔ صاحب اولاد اس ڈیوریشن میں اولاد کے حوالے سے اچھے سٹیپس لینے کے قابل ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی اولاد کی طرف سے آپ کو بہتری کی خبریں مل سکتی ہیں۔ آپ کی دور اندیشی اور فارورڈ سائٹ اس ڈیوریشن میں بڑھ سکتی ہے۔ مارس دشمنوں کے خلاف مقابلہ کرنے میں آپ کو فتح یابی اور کامیابی دے گا۔ مریخ کا اوج آپ کو زندگی کے حوالے سے آپ کو واضح اور کلیئر سوچیں عطا کرے گا۔ آپ زیادہ پریکٹیکل لوگوں میں شامل ہوں گے۔ آپ کے مزاج میں ہمواریت کے ساتھ ساتھ ایگریشن بھی پایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے لیے منگنی اور رشتہ طے کرنے کے معاملات میں بھی فائدہ مند صورتحال پیدا ہوگی۔ ایسے ورگو پیرنٹس جن کی اولاد ان سے دور ہے، آپ کے پاس اولاد سے ملنے، ان کی تربیت کرنے یا ان کے ساتھ انٹرٹینمنٹ اور تفریحات کرنے کے مواقع ہوں گے۔ مارس اس سے پہلے 2 ماہ کا عرصہ برج سرطان میں گزارتے ہوئے آپ کو کافی ساری مشکلات دیتا رہا ہے۔ خصوصی طور پر آپ کو لوگوں کے ساتھ ہم آہنگی برقرار رکھنے میں چیلنجز پیش آئے ہیں۔ مریخ برج سرطان میں ہونے سے آپ کے قریبی ریلیشنز اور تعلقات، آپ کے بہن بھائیوں اور قرب و جوار میں رہنے والے لوگوں سے آپ کے اختلافات ہوئے ہیں۔ یوں لگتا ہے کہ ستمبر اکتوبر میں آپ کی کسی سے لڑائی بھی ہوئی ہے۔ دراصل آپ مریخ کے حبوط کے زیر اثر تھے، جس نے آپ کو روحانی طور پر بھی ڈس آرڈرڈ کر دیا تھا۔ ہار کا خوف اور ناکامی کا ڈر بھی اس منتھ میں آپ کے لیے مشکلات پیدا کرتا رہا ہے اور آپ کو سٹیپ لینے سے پہلے ہزاروں وسوسوں کے گرداب میں حساب محسوس کرتے رہے ہیں۔ آپ کی تعلیمی زندگی میں بھی مریخ کا حبوط آپ کو عدم دلچسپی اور خلفشار دیتا رہا ہے۔ اسی طرح آپ کی محبت کی زندگی اور ازدواجی زندگی میں بھی مارس کے حبوط کے زیر اثرات میں آپ کی لو لائف کو بھی بہت محدود کیے رکھا ہے۔ البتہ مریخ آپ کے ذائچے کے خاندانی امور کے گھر میں اور یافتہ حالت میں اگلے 34 دن گزارے گا، جس سے خاندانی معاملات کو آگے بڑھانے اور اپنی فیملی لائف میں ٹھوس اقدامات کرنے کا موقع ملے گا۔ ذائچے کے چوتھے گھر میں مارس کا پاورفل ہو جانا آپ کو روحانی طور پر بھی سپورٹ کرے گا، جس سے وہم و ابہام اور شکوک و شبہات کا خاتمہ ہوگا۔ آپ اس ڈیوریشن میں نیا گھر تعمیر کرنے اور پرانے گھر کی تعمیر و مرمت کرنے اور گھر کے معاملات میں اہم فیصلے کرنے یا ڈیسیژن کرنے یا اپنی گھریلو زندگی میں اختلافات کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہوئے معلوم ہو سکتے ہیں۔ مریخ اشارہ دیتا ہے کہ 18 نومبر سے 11 دسمبر تک کا وقت آپ کے لیے زیادہ موٹیویشن والا اور آپ کو اپنے عزم و ارادے میں زیادہ اسٹرینتھن کرنے والا ہوگا۔ وراثتی معاملات میں جیت حاصل کرنے کے لیے، زرعی اور وراثتی معاملات سے فوائد حاصل کرنے کے لیے اور خاندانی بزنسز کو آگے بڑھانے کے لیے آپ اس ڈیوریشن میں لیڈ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ کو اپنے قریبی لوگوں کا ساتھ نہیں ملا تو اس ڈیوریشن میں آپ کے قریب کے رشتہ داروں اور فیملی ممبرز کی آپ کو مدد حاصل ہوگی۔ ایسے ورگو خواتینوں حضرات جن کی سسرالی ریلیٹیو سے کلیش یا اختلافات چل رہے ہیں، آپ کو آپ کے تعلقات کو راہ راست پر رکھنا آسان ہوگا۔ مارس چونکہ آپ کی محبت کا سیارہ ہے، حالت اوج میں آپ کو محبت کے معاملات اور میرڈ لائف میں بھی آسانیاں دے گا۔ اوورآل دیکھا جائے تو 18 نومبر سے 11 دسمبر تک کا عرصہ تعلقات کو مضبوط کرنے اور اپنی خاندانی زندگی یعنی فیملی لائف میں مضبوط بنیادوں کو استوار کرنے والا وقت ہوگا۔ آپ کی گھریلو زندگی کے حوالے سے 18 نومبر سے شروع ہونے والا وقت گویا ایک کایا پلٹ وقت ہو سکتا ہے، جس میں آپ زیادہ مطمئن، کانفیڈنٹ اور زیادہ سنجیدہ طریقے سے چیزوں کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ 18 نومبر سے شروع ہونے والا یہ وقت
खासा हेल्दी ड्यूरेशन का वक्त होगा जो आपकी लाइफ को मुतहरिक करने में अहम किरदार अदा कर सकता है। इससे पहले सितंबर और अक्टूबर में मरीख बुर्ज सरतान में हबूत याफ्ता रहा है, जिसकी वजह से आपको माली तौर पर गैर वाज़े और गैर मुतमईन सूरत हाल का सामना रहा है। मार्स एक ऐसा प्लेनेट है जो जुर्रत और हिम्मत और दिलेरी की इलामत समझा जाता है, और इसके साथ साथ मरीख की बदौलत ही इंसान के हौसले बुलंद रहते हैं। मरीख की हबूत ने आपको माली यानी रुपए पैसे के हवाले से डैमेज किया है। इस ड्यूरेशन में आपको सेहत के हवाले से भी फवाइद देगा। 18 नवंबर से मरीख के हबूत का खात्मा हो रहा है और नेक्स्ट 34 डेज मरीख आपके करीबी ताल्लुकात के घर में नाराज रिश्तेदारों को मनाने और उनसे रिलेशन को मजबूत करने की तरफ ले जाने वाला होगा। शादी ब्याह करने या इज़्दवाजी ज़िंदगी या लव लाइफ में आपके लिए ये ड्यूरेशन ज़्यादा अमली सरगर्मियाँ दिखाने का बाइस बन सकता है। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो।